رہنماؤں کی اکثریت نے نیب کے اقدام کے خلاف احتجاج کی رائے دی. اپوزیشن کی تمام جماعتوں کو ساتھ لے کر نیب کے خلاف احتجاج کا مشورہ. ماڈل ٹاؤن میں ہونے والے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. اپوزیشن جماعتوں نے احتجاج ریکارڈ کرانے سے متعلق حکمت عملی تیار کر لی. راجہ ظفر الحق. پولیس اصلاحات بارے حکومت پنجاب کا بڑا اقدام. پولیس اصلاحات کا اثر انو جائزہ لینے اور اراکین پارلیمنٹ کی رائے کو شامل کرنے کا فیصلہ. پولیس اصلاحات مرتب کرنے میں اراکین پارلیمنٹ کی رائے کا مقدم رکھا جائے گا. یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی میں باسکٹ بال کھیلتے ہوئے طالب علم گر کر جاں بحق. تھرڈ ایئر کے طالب علم حسن علی کو گرنے پر ہسپتال پہنچایا گیا جہاں ڈاکٹرز نے موت کی تصدیق کی. یونیورسٹی انتظامیہ. غداری کا الزام. دو سابق وزیراعظم نواز شریف اور شاہد خاقان عباسی لاہور ہائی کورٹ پیش. آپ نے وعدہ کیا تھا کون کون آیا ہے. عدالت مائی لارڈ نواز شریف سمیت جس جس کو آپ نے بلایا سبھی آئے ہیں. نواز شریف کے وکیل نصیر بھٹا کا جواب عدالت میں کہہ کہے. وفاقی کابینہ نے متنازع انٹرویو جیسے حساس معاملے پر کیا کارروائی کی. جسٹس مسعود جہانگیر کا سرکاری وکیل سے استفسار. فل بینچ نے اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کر دیے. وفاقی حکومت سے جواب طلب. سیریل المیلہ کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری واپس. نامی سیل میں نکالنے کا حکم. نواز شریف اور شاہد خاقان عباسی کو بھی تحریری جواب داخل کرانے کی ہدایات. کیس کی سماعت 22 اکتوبر تک ملتوی. غذائی قلت کے باعث بچوں کی قوت مدافعت متاثر ہوتی ہے. شرعی حکم ہے کہ کم سے کم 2 سال تک ماں بچے کو دودھ پلائے اور یہی سب سے زیادہ ٹھوس غذا ہے. بچے کو بوتل لگا دی جائے تو وہ ماں کا دودھ نہیں پیتا. صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی فلیٹس ہوٹل میں میڈیا سے گفتگو. اور پی سی بی کے سی او او سبحان احمد کے خلاف کرپشن کے 6 سنگین الزامات. محکمہ اینٹی کرپشن نے تحقیقات شروع کر دی. سبحان احمد پر آمدن سے زائد اثاثوں سمیت برکی روڈ پر فارم ہاؤس بنانے کا الزام.